ڈیلی کوکنگ وِد سیمی السلام علیکم ویلکم ٹو دا ڈیلی کوکنگ وِد سیمی آج ہم بنا رہے ہیں گرین چکن گرین چکن مسالہ ہم بنائیں گے اس کے لیے چکن لے لیا میں نے بون لیس آدھا کے جی آدھا کلو میں نے چکن لے لیا ہے آپ ہڈی والا بھی استعمال کر سکتے ہیں 250 گرام اس کے اندر دہی جائے گا نمک لے لیا ہم نے ایک ٹیبل اسپون اور سوری ایک ٹی اسپون اور کم زیادہ کر سکتے ہیں آپ اس کو حسب ذائقہ ایک ٹی اسپون ہم نے کالی مرچ لے لی ہے پسی ہوئی ایک ٹیبل اسپون ہم نے لہسن لے لیا ہے پسا ہوا اور 10 سے 12 عدد یہ چھوٹی والی ہری مرچیں لے لی ہیں اپنے ٹیسٹ کے مطابق آپ کم زیادہ کر سکتے ہیں ایک گٹھی جو ہے وہ ہم نے دھنیا لے لیا اس کے پتے توڑ لیے ہیں اور ایک گٹھی پودینہ لے کر اس کے پتے ہم نے توڑ لیے ہیں تو سب سے پہلے جو ہے وہ ہم بلینڈر کے اندر اس کے اندر جو ہے وہ ہم دھنیا پودینہ اور ہری مرچیں یہ تینوں چیزیں ڈالیں گے ان کو بلینڈ کریں گے چکن لے لیا میں نے چکن کے اندر جو ہے جو ہم نے گرین یہ بنایا تھا دھنیا پودینہ اور ہری مرچیں اس کا جو پیسٹ بنایا تھا وہ ڈال دیں گے اس کے ساتھ اس کے اندر نمک جائے گا کالی مرچ اور دہی یہ ڈال کے اس کو جو ہے وہ تقریباً ہم اچھی طرح سے مکس کر کے آدھے گھنٹے کے لیے میرینیٹ کر دیں گے صرف اور صرف ہم نے لہسن بچایا ہے اس میں سے باقی تمام چیزیں جو ہیں ہم نے میرینیشن میں ڈال دی ہیں آدھا کپ ہم کوکنگ آئل لیں گے آدھے ہاف کپ اس کے اندر کوکنگ آئل میں ڈال دیے کوکنگ آئل ہمارا جیسے گرم ہوتا ہے اس کے اندر لہسن کا پیسٹ ڈالیں گے آئل کے اندر ہم لہسن کا پیسٹ ڈالیں گے اور اس کو تک ہم نے 1 منٹ تک ہم نے فرائی کرنا ہے لہسن کا کلر ہم نے چینج کرنا ہے ہم نے 1 منٹ بھون لیا اس کا کلر دیکھے چینج ہو گیا ہے اب اس کے اندر جو ہم نے میرینیٹ کر کے چکن رکھا ہوا تھا اس کے اندر سارا ایڈ کر دیں گے اچھے سے مکس کریں گے میں نے بون لیس چکن لیا تھا چھوٹی بوٹیاں جلدی گل جاتی اس لیے میں اس کو کور نہیں کروں گی بلکہ بغیر کور کیے ہوئے جو ہے وہ ہم نے اس کا دھنیا پودینہ جو کہ ہمارا گرین پیسٹ تھا اس کا ہم نے پانی جو ہے وہ خشک کرنا ہے سب پانی خشک ہونے کا ویٹ کریں گے 25 منٹ گزر گئے ہیں اور یہ دیکھیں ہمارا چکن جو ہے وہ تقریباً ریڈی ہو چکا ہے سارا ہی جو اس کے پانی کا ہمارے گرین مسالے کا وہ سب ڈرائی ہو گیا ہے اس کو ڈش آؤٹ کرتے ہیں یہ تیار ہو گیا ہمارے اس کے اوپر آپ مکھن یا بلو بینڈ وغیرہ اس طرح سے جو ہے وہ رکھ کے سرو کر سکتے ہیں